باوقار علماء کرام و شعراء عظام دور دراز سے آئے سامعین حضرات اور پردارن سن فاتحین امت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئیے حضرات کچھ سننے سنانے سے قبل نبی اور آل نبی کی بارگاہ ہمیں نذرانے درود پاک لو پڑھی اللہم صلی علی اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد والی سیدنا مولانا محمد صلی علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ حضرات سننے کے لیے تیار ہیں ایک دم آمادہ ہیں ماشاءاللہ سب ذرا محبت سے بولے یا رسول اللہ ایک مرتبہ اور بولیے یا رسول اللہ اعلی حضرت فرماتے ہیں لطف ان کا عام ہو ہی جائے گا لطف ان کا عام ہو ہی جائے گا شاد ہر ناکام ہو ہی جائے گا اے رضا ہر کام کا ایک وقت ہے دل کو بھی آرام ہو ہی جائے گا دل کو بھی آرام ہو ہی جائے گا مائک والے بھائی سے گزارش ہے کہ اس میں آواز بڑھائیے انسپریشن بڑھائیے ہیلو آواز بڑھا دے بھائی ہیلو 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 چار مصرع حاضر کرتا ہوں بطور قانون بدلتے دیکھا ہے قانون بدلتے دیکھا ہے پیغام بدلتے دیکھا ہے سبھی حضرات کی دعائیں شامل ہیں قانون بدلتے دیکھا ہے پیغام بدلتے دیکھا ہے قانون بدلتے دیکھا ہے پیغام بدلتے دیکھا ہے سچائی یہی ہے مجرم کا انجام بدلتے دیکھا ہے تاریخ گواہی دے گی اب یہ سچ ہے دل بر محشر میں تاریخ گواہی دے گی اب یہ سچ ہے دل بر محشر میں قرآن کے دشمن کو ہم نے خود نام بدلتے دیکھا ہے قانون بدلتے دیکھا ہے پیغام بدلتے دیکھا ہے چار مصرع اور حاضر کرنا عطا کریں ماشاءاللہ جو نبی کا ہے سچا دیوانہ جو نبی کا ہے سچا دیوانہ وہ زمانے سے ڈر نہیں سکتا جو نبی کا ہے سچا دیوانہ وہ زمانے سے ڈر نہیں سکتا جو نبی کا ہے سچا دیوانہ وہ زمانے سے ڈر نہیں سکتا مجھ کو قرآن نے بتایا ہے مجھ کو قرآن نے بتایا ہے مجھ کو قرآن نے بتایا ہے جو ولی ہے وہ مر نہیں سکتا جو ولی ہے وہ مر نہیں سکتا جو ولی ہے وہ مر نہیں سکتا جو نبی کا ہے سچا دیوانہ وہ زمانے سے ڈر نہیں سکتا مجھ کو قرآن نے بتایا ہے جو ولی ہے وہ مر نہیں سکتا